आते हैं और हम गिनाते से पतंजलिया बोलते हैं सभी दो समा तुम्हारे लिए तीनों मका चुनी नो चुना तुम्हारे लिए बने दो जहां क्यों ना कहे हम रजा की जबानी यार सुनना कहा हमें सुबह फहर से कहे ये अबू बकर का मिशन है ये फारूक आजम का तरीका है ये उस्मान सन्नू नैन का नजरिया है ये शेर खुदा अली मुर्तजा का मिशन है ये हुसैन इब्ने अली का मिशन है ये हसन इब्ने अली का मिशन है ये होश आजम का मिशन है ये दाता जन बख्त का मिशन है ये जमात अली शाह का मिशन है ये नेहरे अली शाह का मिशन है ये मुजद्दद है अल्फ साथ की फिक्र है ये बाबुल हक शाह नक्शबंद बुखारी की फिक्र है ये शाहबुद्दीन सौ बंदी का तरीका है और करीब आए तो मुजाहिद मिलत अब दस्तार खान न्यासी का तरीका है कायदे मिलत शाह अहमद नूरानी का वजीफा है पीर मोहम्मद अतीकुर रहमान का वजीफा है और नामों से रसायन पर आदमी सतह पर पहरा देने वाले पीर मोहम्मद अलाउद्दीन का वजीफा है आवाज आए दहन में सुबह तुम्हारे लिए बदन में है जहां रसूलुल्लाह हम आए यहां तुम्हारे लिए उठे भी बहा ईमान की बुनियाद है आप उठा देते हैं ईमान की मिर्जा गुलाम कादरी के चार मुर्तद है उसके सारे पैरोकार दारे इस्लाम से खारिज हैं आप कयामत तक के लिए हर मुसलमान जिस तरह नमाज की इशारत करता है वालदैन की ताबेदारी की बात करता है उससे बढ़कर अकीदाए खत्म नबूवत की इशारत के लिए कमर बसता है इसके लिए प्रतिबंध की तहरीक में अबुल हसन खादरी कदम कर रहे थे सैयद खलील अहमद खादरी सजाए मौत हो गई उनको मुजाहिद मिल्लत अल्लामा अब्दुल्लाह खान नियाज़ी तकबर की तहरीक में सजाए मौत हो गई उसमें मौजूदी को भी सजाए मौत हुई थी ये तीन शख्सियात थी तो बाद में उमर खान में तब्दील हुई फिर खत्म हो गई थी उम्मत के तौर पर और नियाज़ी साहब रहमतुल्लाह ताला अलैह कुछ रोज जेल में रहे कालकोठरी में फांसी के फंदे के इंतजार में कि फलां रोज अब्दुल्लाह खान नियाज़ी को तख्ते दार पे चढ़ाना है बहुत तंग कमरा था सलाह खत्म हो गई अब बया गए तो कोई पूछता बड़े कदावर थे आप नसीम थे हजरत उमर कितनी है तो आपने क्या फरमाया सात दिन आठ रातें या आठ दिन सात रातें बनती है उनका इतना बड़ा दावा सत्तर साल से ऊपर उम्र रखने वाला नब्बे साल तक या अस्सी तक पहुंचने वाला उम्र कम क्यों बता रहा है हजरत कितना फरमा रहे हैं तो अब्दुस्तार खान नियाज़ी फरमा रहे थे वो सात आठ दिन रातें जो काल कोठरी में मैंने गुजारी हैं मौत के फंदे के इंतजार में मेरी वही जिंदगी ये खुल वाले हैं ये रात अक्षम की छा कि हजरत आप रो जाते थे वो बात करते थे मुझे मिलन ने फरमाया क्या पूछते हो ये वो रातें थी एक रात ऐसी नहीं गुजरी कि मैं आंख बंद करता था ताजदारे मदीना आ जाते थे सुभान अल्लाह और फरमाते थे अब्दुल्लाह नियाज़ी घबराना नहीं तेरी पुश्त पर मैं हूं आपकी सजमीन मीरपुर की सजमीन खुशबख्त है कि पूरी जिंदगी इस उम्मीद पर
قائد ملت علامہ پیر محمد عطی الرحمان فیض پوری نے پہرا دیا سبحان اللہ اسمبلی کے اندر قرارداد پاس کرائی جو 1973 میں مینجر ایوب نے پاس کرائی تھی آپ پھر اسی تناظر میں پھر پچھلی گورنمنٹ نے جو فاروق اعظم صاحب کی تھی ختم نبوت بل با صبح اور یہ طے ہوا پاکستان کی دس پر کہ آزاد کشمیر کے کونے کونے ہیں بسنے والے قادیانی اگر کہیں ہیں شہری کی حیثیت سے رہ سکتے ہیں لیکن اپنے آپ کو مسلمان نہیں کہہ سکتے کافر کی حیثیت سے رہے غیر مسلم کی حیثیت سے رہے موجودہ حکومت جو اس وقت ایک ایک کے اندر ہے سامعین مجھے یہ شخص حاصل تھا ایز اے چیئرمین امام شاہ کونسل حکومت آزاد کشمیر کہ ہم نے مشاورت کی اور وزیر مذہبی امور حدث سیال کوٹی رحمت اللہ تعالیٰ کے رفت جی گھر ممبر اسمبلی اور وزیر حافظ حامد رضا نے قرارداد پیش کی کہ پاکستان کی طرز پر صدر وزیر اعظم خزرائے حکومت اور عمران اسمبلی کے ہر زمانے میں ختم نبوت کی عمارت شامل ہو عمارت الحمدللہ ہم نے اس کو شامل کر دیا اور دوسری بات کہ سیدھا نکاح خانے کے اندر ختم نبوت کا جو حلف نامہ ہے یہ اس ڈسک کے باقاعدہ الگ سے خانہ ہو جس میں ہر دلہن ہر دلہا نکاح کے وقت دستخط سب کر دے کہ میں جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو اللہ کا آخری نبی مانتا ہوں مانتی ہوں اور مرزائی لاہوری قادیانی جو بھی گروپ ہیں یا کوئی بھی جھوٹا بندے یہ نبوت یا اس کا پیروکار ہو وہ قصاب ہو دجال ہے اور بارہ اسلام سے خارج ہے میرے ساتھ یہ کب سے نافذ عمل ہو گیا کس تاریخ سے یکم دسمبر سے یہ جو پچھلا مہینہ گزرا آج اس کی آخری تاریخ ہے شاید یکم دسمبر سے آزاد جموں اور کشمیر کے اندر الحاج مدد جمیل صاحب یہ قانون بھی نفاذ کی جو ہے حیثیت حاصل کر کے جو ہے اب ہر ایک کو تسخیر کرنے پڑتے ہیں اب قادیانیوں کے لیے دو ہی راستے ہیں یا تو توبہ کریں گے مرزا غلام قادیانی کو جھوٹا مانیں گے اور نکاح کے وقت دستخط کریں گے مرتد ہے یا پھر کہیں گے ہم کافر ہیں تمہارے لیے الگ بندوبست کرو اور کوئی چارہ کار نہیں اس میں اہل سنت اہل اسلام آپ کو مبارک ہو یہ صرف نعرے نہیں بلکہ آپ کا کام بولتا ہے ہم اہل سنت اور نجات کے ترجمان ہیں غوث اعظم کے فکر کے ماننے والے ہیں شدت پسندی دہشت گردی فتویٰ بازی ناستیت خارجیت اور راستیت یہ کبھی ہمارے قریب نہیں تھی نعرے ہے نعرہ آ سکتی ہے ہمارے ایک ہاتھ میں صدیق کی اکبر کی محبت کا پرچم ہے اور دوسرے ہاتھ میں بولا مرتضیٰ مشکل کشا علی مرتضیٰ کی محبت کا پرچم ہے ہم صدیق کے منکر کو بھی مسترد کرتے ہیں ہم مولا علی کے منکر کو بھی مسترد کرتے ہیں ہم سیدہ طیبہ طاہرہ سیدہ فاطمہ الزہرا رضی اللہ تعالیٰ عنہا وسلام اللہ تعالیٰ علیہا جو میرے آقا کی آنکھوں کی ٹھٹک ہے جس کو ملا کر فرمایا میرے جسم کی بوٹی ہے ہم ان کی عفت ان کی عزت ان کی عزت وہ اپنا ایمان سمجھتے ہیں ہم صدیقہ کائنہ صدیقہ بنت صدیق سیدہ طیبہ طاہرہ عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا وسلام اللہ تعالیٰ علیہا کی عفت کو قرآن کا دستور سمجھتے ہیں ہم قرآن رسول سے پیار کرتے ہیں ہاتھ اٹھانے کے لیے اسی کو حق پر حرامی سمجھتے ہیں جو نبی کی اولاد کی محبت اپنے دل میں بسا ہوگا اور یہ تعلیم ہمیں غوث اعظم نے دی ہے شیعہ نے نہیں دیا کس نے دیا تقریر ختم کر رہا ہوں کس نے دیا غوث اعظم کے ملاقات محمد بشر نے ایک بات کہی میں بڑی ترجمہ سنا دوں یہ سنا دیں بڑی ترجمہ سناؤں بڑی ترجمہ سنائے محمد بشر کہتا ہے آلِ اولاد تیری تا منگتا میں تن ڈال سے یعنی کون جانتا تھا محمد شکر کو دنیا میں لوگ اس کو جانتے ہیں اے محمد شاہ اتنی عزت کرن سے پائی ہے تو محمد بش کہتا ہے نبی کی اولاد کے قدموں سے آواز ہے آلی اولاد تیری دا منگتا Oh.
کو دوسری جگہ جا سکتے ہیں ہاتھ اٹھا کے کہیں بے شک جو صحابہ کے دشمن پکے جہنمی جو اہل عراق کے دشمن پکے جہنمی جنت کے راستے پر وہ ہیں جو قرآن رسول کا اکرام کرتے ہیں جو ازواج رسول کا اکرام کرتے ہیں جو اصحاب رسول کا اکرام کرتے ہیں اور جو اولیاء کی فکر کے ترجمان بھی ہیں اور اولیاء کے سلسلے کے ساتھ جڑے بھی ہیں اور اپنے فرقہ واریت افراد تفریق کو مسترد کرتے ہیں ہاتھ اٹھا کے کہیں ایسا ہی بھائی والے بھی ہاتھ اٹھائے ارشاد کا حکم تھا میں آخر میں سرزمین گٹھیال میں آج اس مرکز اہل سنت مرکز اسلام قدیمی مرکز میں پہلی دفعہ آیا ہوں اجتماع ہم میں ویسے میرا آنا جانا حاجی صاحب کے پاس ہے اس الیکشن میں بڑی نفرت تعداد کشمیر میں آئی ہے اب بلدی الیکشن ہونے والے ہیں ان عارضی نفرتوں کو بڑھایا نہ کریں یہاں کوئی ہوتی نہیں نہ کوئی ہوتی ان کا ایجنٹ ہے مسلمانوں کے فتوے نہیں لگائے نونی والا ہے زندہ باد بلباڈی والا زندہ باد ایک دن کے بول ہوتے ہیں آپ کے بھائی ہوتے ہیں اسپیت کو ختم کرنا ہے علاقائیت کو ختم کرنا ہے اور محبتوں کو عام کرنا ہے اور بولنے کے تاجدار قاتے قادیانی فاتے قادیانی سیدنا میرے نشا بول رہے ہیں اس نے کہا تھا مرزا انہوں نے کام کیا مرزا کو کہا تھا میں قلم رکھتا ہوں تو بھی قلم رکھے تو نہیں آیا تھا آپ نے کہا تھا میرا قلم نکلے گا اس نے پوچھا بابا وہ آ جاتا یا قلم رکھ دیتا تو آپ نے فرمایا میں نے بڑی نہیں ماری تھی لاہور جا رہا تھا رات کو آقا آئے تھے اور فرمایا تھا بیٹے قلم تو رکھنا قیامت تک لکھتا رہے گا محمد اللہ کے آخری نبی ہیں اور حرام قاضی کی درجان قصار ہیں قصار میرا نشا کہ اس جملے پہ میں اپنی بات کو ختم کرنا چاہتا ہوں یہ کسی نے مجھے چن بھی دی یہ عزت کا راستہ ہے ہم کہتے ہیں عربی سلطان آیا کوئی کہتے ہیں سودھر عزت والے کوئی کہتے ہیں گجر عزت والے ٹھیک ہے اپنے اپنے قبیلے تعارف کے لیے عزت والا کون ہے کہ بلال سے پوچھے سہیل رومی سے پوچھے سلمان فارسی سے پوچھے کہ وہ عرب جو کہتے ہیں بولتے اور یادو جن کو فساد والے کہتے ہیں گونگے تمہیں عزت کے لیے ملی ہے تمہارے ہاتھ میں قرآن اترتا ہے سورہ حجرات پڑھ تو جواب آتا ہے کہ عربی سلطان آیا پورا کرنا بولے عربی سلطان کچھیاں دیویں آتے دیکھو فرق مٹا آتا ہے او جنت دل لوڑ
نماز پڑھیں گے حلال کھائیں گے حد پر قائم رہیں گے کسی کا راستہ اور پانی بند نہیں کریں گے ماں باپ کو رسوا نہیں کریں گے اور جو شادی شدہ ہے گھر والی کی عزت کریں گے بچوں کی تربیت درست کریں گے یہی اسلام ہے یہی دین ہے یہی نجات کا ذریعہ ہے یہی عقیدہ ختم نبوت کا تقاضا بھی ہے آپ ہمیشہ خوش رہیں ملک جمیل صاحب آپ کا مرکز آباد رہے جو اس میں نماز پڑھتے تھے آج قبروں میں کتنے ہوں گے گھروں میں عورتیں تھیں آج قبروں میں ہیں اس مسجد کے ذکر کا نور اللہ ان کی قبروں میں پہنچا دے اور ان کی قبریں جنت کا باغ بن جائے آپ کے گھروں میں سکون ہو اس طرح قبروں قائم قائم رہے نسل حق اور سچ کے راستے کے مسافر رہیں وآخر دعوانا ان الحمدللہ